अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अच्छा जी, तो आज का हमारा टॉपिक आपको थंबनेल से पता चल गया होगा कि वो कौन सी मुश्किलात हैं या वो कौन सी डिफ़िकल्टीज़ हैं जो आपको फ़ेस करनी पड़ सकती हैं अगर आपने दोबारा से जल्दी कंसीव कर लिया है। तो लाइक मी, मेरी 11 महीने की एक बच्ची है एंड स्टिल आई एम 6th मंथ प्रेग्नेंट अगेन। तो आपको क्या क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है जिसके बारे में आपको पहले कोई भी नहीं बताएगा। तो मैं आज आपसे इस वीडियो में वो डिस्कस करूँगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और पसंद आने पे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। जी, तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हम दोबारा से प्रेग्नेंट इतनी जल्दी किस तरह हो सकते हैं, क्योंकि हमें प्रॉपर्ली गाइड नहीं किया जाता, ना तो हमारे डॉक्टर्स की तरफ से ना तो हमारे बड़ों की तरफ से। चलिए, बड़ों की हम लोग एक साइड पे कर देते हैं क्योंकि बड़ों की टाइम पे ये ज़माना नहीं था, उस टाइम पे इस तरह से नहीं होता था। पहले लोगों के जल्दी जल्दी बच्चे हो जाया करते थे। और एक मसला ये होता है अब, जो कि पहले नहीं होता था, कि अब सी सेक्शन लोगों के ज़्यादा होते हैं, पहले नॉर्मल डिलीवरीज़ ज़्यादा होती थी। तो अब हमने करना क्या है, हमें जब पता चले कि हमने दोबारा से कंसीव कर लिया है जबकि हमारा बच्चा अभी बहुत छोटा है, तो हमें सबसे पहले करना ये है, हमें फटाफट से हमें ये पता करना है कि हमारी प्रेगनेंसी कितने टाइम की है। अगर तो आपकी प्रेगनेंसी जो है वो बहुत ही इनिशियल स्टेज पे है और आपको पता चल गया है, तो आई विल सजेस्ट यू नॉट टू अबॉर्ट योर चाइल्ड, बिकॉज़ ये एक गुनाह है। और जब ये चीज़ अल्लाह की तरफ से हो ही गई है तो यू विल हैव टू कंटिन्यू इट। आपको इसको आगे लेके जाना चाहिए है, रादर देन कि आप अपनी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से, अपने बड़े बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से उस प्रेगनेंसी को अबॉर्ट करें। आपको उसको कंटिन्यू करना चाहिए और बीच में जो भी हर्डल्स और जो भी मसले परेशानियां हैं, आपको उनको साइड पे रखना चाहिए। तो हम लोग अब आगे चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ कि अब आपको आगे क्या करना है। आगे आपको ये करना होगा कि आपने अपनी सारी परेशानियां, प्रॉब्लम्स, अपने सारे काम जो कुछ भी हैं आपको बंद करने पड़ेंगे या आपको स्लो डाउन करने पड़ेंगे। अदरवाइज़ आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होगी, बहुत ज़्यादा मसले होंगे जो कि आप फेस नहीं कर पाएंगी। आप डिप्रेशन में चली जाएंगी और आपसे कुछ भी मैनेज नहीं हो पाएगा। इफ़ यू आर लिविंग इन अ जॉइंट फैमिली, तो आपको आपकी फैमिली को थोड़ा सा निगलेक्ट करना पड़ेगा और आपकी फैमिली को इस बारे में आपके साथ मैनेज करना पड़ेगा। अगर वो लोग ये नहीं करते तो ये उनका फ़ॉल्ट है, आपका फ़ॉल्ट नहीं है। तो आपने आपको गिल्टी फ़ील नहीं कराना कि मैं अपनी ज़िम्मेदारियाँ टाइम से नहीं निभा पा रही हूँ या मैं अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं कर पा रही हूँ ड्यू टू दिस प्रेगनेंसी। तो ऐसा नहीं है, अगर अल्लाह ने आपको ये चीज़ दी है तो अब आपको इसको फ़ेस तो करना ही पड़ेगा। अच्छा, अब हमने बात ये करनी है कि हमें मसले पेश आते क्या हैं, जो कि मेरे साथ भी आए हैं और स्टिल आ रहे हैं। होता ये है कि हमारा पहला बच्चा अभी बहुत छोटा होता है, तो उसे हमारी बहुत ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत होती है। साथ ही साथ हम एक जॉइंट फैमिली में रह रहे होते हैं, तो हमारे ऊपर मज़ीद कुछ लोगों की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं कि हमें टाइम से खाना बनाना है, हमें टाइम से चाय देनी है, हमें टाइम से हर चीज़ करनी है। इट्स लाइक दैट। तो हम वो वाली चीज़ों को किस तरीके से मैनेज करें, क्योंकि हम उन चीज़ों के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर पा रहे होते। आई कैन अंडरस्टैंड, क्योंकि हम जिस तरह से सोच रहे होते हैं अगले हमारे बारे में वैसा नहीं सोचते। दे जस्ट डोंट केयर अबाउट हम किस सिचुएशन से गुज़र रहे हैं, उनको इस बात से कोई लेना देना नहीं होता। वो कह रहे होते हैं कि आपने बच्चे भी पैदा करने हैं, आपने हमारी ज़िम्मेदारियां भी उठानी हैं और आपने सारे काम एक साथ करने हैं। क्योंकि हम भी अपने पिछले टाइम्स में यही सब कुछ करते आए हैं। जो कुछ उन्होंने ख़ुद किया होता है या वल्लाह अलम किया होता है या नहीं किया होता, वो एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि हम भी उसी तरीके से करें। अब वो इस चीज़ को नहीं देख रहे होते कि लास्ट आपका जो है वो सी सेक्शन हुआ है, नॉर्मल डिलीवरी नहीं हुई है। नॉर्मली आप 1 साल के बाद भी एक बच्चा कर सकते हैं, मगर अगर आपका ऑपरेशन हुआ हो तो डॉक्टर्स भी आपको सजेस्ट करते हैं कि आपने मिनिमम 2 साल का वक्फ़ा रखना है। मगर गलती से या फिर अनवांटेडली आप दोबारा से कंसीव कर लेती हैं, सो इट्स नॉट योर फॉल्ट और आप उसको कुछ कर भी नहीं सकते, लाइक यू कैन नॉट अबॉर्ट इट। तो फिर आपको उसको कंटिन्यू करना पड़ता है। इस मामले में आपके इन लॉज को आपका साथ देना चाहिए, लेकिन वो लोग नहीं देते, ये बात भी सच है।
تو پھر آپ کو بہت سارے مسئلے پریشانیاں فیس کرنی پڑ سکتی ہیں، جیسے کہ آپ کو اپنے اوپر بہت زیادہ جو ہے وہ سختیاں پھر برداشت کرنی پڑتی ہیں. آپ کو پینز ہو رہے ہوتے ہیں، آپ کو موڈ سوئنگز ہو رہے ہوتے ہیں، آپ کے جو بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں وہ آپ کو اپنے تک ہی رکھنے پڑتے ہیں. اگر آپ ان کو بتا بھی دیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا انہیں. وہ لوگ کہتے ہیں کہ اٹس اوکے، سب کے ساتھ یہی ہوتا ہے، تو پھر کیا ہوا، ہر ایک بندہ اپنے بچے پالتا ہے، ہر ایک بندہ گھر کے کام بھی کرتا ہے. آج کل تو پھر بہت سارے آسانیاں ہیں، بہت ساری مشینریز ہیں، میڈز ہیں، ہر چیز ہے. تو آپ کو کرنا ہی کیا ہوتا ہے، صرف کچن کا کام کرنا ہوتا ہے نا. تو صرف کچن کا کام کرنا ہوتا ہے مینز واٹ، مطلب کھانا بنانا ہے، ناشتہ بنانا ہے، چائے بنانی ہے، اینڈ ایوری تھنگ. ساتھ ہی ساتھ ایک چھوٹے سے بچے کو بھی سنبھالنا ہے جو کہ اسٹل ابھی بہت چھوٹا ہے یا چھوٹی ہے. تو یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے جو کہ آپ کے سسرال والے نہیں سمجھتے، اور آپ کو اس وجہ سے بہت زیادہ مشکلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہوتا ہے. آپ کے اپنے پریگننسی کے بھی بہت سارے مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں، جیسے کہ لو لائنگ پلسنٹا کا ایشو ہو سکتا ہے، آپ کا ایچ پی لیول لو ہو سکتا ہے، آپ کے اور بہت سارے مسئلے مسائل جو ڈفرینٹ خواتین کو ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں. کسی کو ڈائبٹیز ہو جاتی ہے، کسی کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے، تو سب کے الگ الگ مسئلے ہوتے ہیں. جیسے کہ آئی ایم فیسنگ لو لائنگ پلسنٹا کا ایشو، جس کی وجہ سے مجھے اسپاٹنگ ہو جاتی ہے موسٹ آف دا ٹائم. کبھی میں ڈیزینس فیل کرتی ہوں بیکاز آف دا ایچ پی، لو ایچ پی، کیونکہ میرا بلڈ بھی بہت کم ہے. ایز آئی ٹولڈ یو بیفور کہ میرا سی سیکشن ہوا ہے اور اس کو بھی بہت ٹائم نہیں ہوا. آئی ہیو 11 months اولڈ ڈاٹر، تو جس کی وجہ سے مجھے بہت زیادہ ڈیزینس بھی رہتی ہے، مجھے چکر بھی آتے ہیں، مجھے کمزوری بھی بہت فیل ہوتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ مجھے ساری ذمہ داریاں اپنی پھر بھی نبھانی پڑتی ہیں. اگر آپ کی کوئی تھوڑی بہت ہیلپ کرا بھی دیتا ہے تب بھی وہ آپ کے اوپر اس بات کا احسان بہت زیادہ جتائے گا. تو پھر ظاہر ہے کہ ایک جو خوددار بندہ ہوتا ہے اس کو پھر وہی چیز برداشت نہیں ہو رہی ہوتی کہ اگر کسی نے اس کی ہیلپ کر ہی دی ہے تو پھر اس نے بعد میں اس بات کو اس کے اوپر جتایا ہے. تو یہ کچھ بیسک مسئلے ہوتے ہیں جو آپ کو فیس کرنے پڑے ہوتے ہیں اور آپ کو بہت مشکل ہو رہی ہوتی ہے. کیونکہ پریگننسی میں آپ سب کو پتہ ہے کہ ڈپریشن ویسے بھی ایک نارمل سی چیز ہے، ایک عام سی چیز ہے. پھر ساتھ ساتھ آپ کے اتنے سارے مسئلے ہوں کہ آپ کا بچہ بھی آپ کو تنگ کر رہا ہو، آپ کے اوپر بہت ساری اور ذمہ داریاں بھی ہوں، آپ کے ہسبینڈ بھی ہوں. بے شک آپ کا ہسبینڈ بہت زیادہ کوآپریٹیو ہو، میرے ہسبینڈ بھی بہت کوآپریٹیو ہیں الحمدللہ، وہ میری بہت ہیلپ کرتے ہیں. اور یہ باتیں بھی بہت سے لوگوں سے برداشت نہیں ہوتی کہ یہ اپنی بیوی کی ہیلپ کیوں کرتا ہے، کیوں نہیں کر سکتا. مجھے سمجھ نہیں آتی. لائک ہمارے نبی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو اس طرح اپنی بیویوں کی مدد کی ہے گھر کے کاموں میں، تو پھر ایک عام انسان کیوں نہیں کر سکتا؟ اگر وہ کر رہا ہے تو پھر اس کو غلط نظر سے کیوں دیکھا جاتا ہے، یا اس کو یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ یہ جورو کا غلام ہو گیا ہے، یا یہ تو اپنی بیوی کی بہت سنتا ہے، یا یہ اپنی بیوی کے کہنے میں ہے. یہ والی چیزیں کیوں اس کو سننی پڑتی ہیں یا برداشت کرنی پڑتی ہیں؟ تو اگر آپ بھی اس مسئلے سے گزر رہی ہیں تو میں آپ کو سجیسٹ کروں گی کہ آپ سب کام ایک سائڈ پہ رکھیں اور اپنے اوپر توجہ دیں، اپنی صحت پہ توجہ دیں اور اپنے بچے پہ توجہ دیں. پہلی آپ کی پریورٹیز میں یہ چیزیں آنی چاہیے ہیں، اس کے بعد آپ ہر چیز کو رکھیں. اس کے بعد آپ کے اندر اگر ہمت ہوتی ہے تو آپ اپنی باقی کی ذمہ داریاں نبھائیں. اگر آپ کے اندر ہمت نہیں ہے تو آپ نہ کریں، کیونکہ یہ حق آپ کو اللہ نے دیا ہے. اسلام میں جوائنٹ فیملی کا کوئی سسٹم نہیں ہے. اسلام میں آپ کو سپریٹلی رہنے کا پورا حق حاصل ہے. لیکن اگر ہم لوگ جوائنٹ فیملی میں رہ رہے ہیں اور ہم اپنے ہسبینڈ کے لیے، اپنے ہسبینڈ کی خوشی کے لیے ان کے ماں باپ کا یا ان کے بہن بھائیوں کا کر رہے ہیں، تو یہ ہم ان کے لیے، اپنے ہسبینڈس کے لیے کر رہے ہیں نا، ہم کسی اور کے لیے نہیں کر رہے. تو ہم سے جتنا ہوگا ہم اتنا کریں گے. ہم پہ کسی چیز کا کوئی زور نہیں ہے. اگر کوئی زوری ہم سے کوئی چیز کروانے کی کوشش کرے، آپ سے کوئی کام زور سے کوئی کروانے کی کوشش کرے، تو آپ کو پورا حق ہے کہ آپ پہلے اپنی صحت کو دیکھیں، آپ اس کے مطابق چلیں، اور آپ اپنے بچے کو پہلے دیکھیں. اگر آپ اپنے بچے کو نگلیکٹ کر رہی ہیں ان ذمہ داریوں کی وجہ سے، تو آپ بہت غلط کر رہی ہیں. کل کو آپ کو پچھتاوا ہوگا. آپ سے سوال آپ کی بچے کی پرورش کے بارے میں ہوگا، آپ کے ان لاس کی پرورش کے بارے میں نہیں ہوگا. تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کو ان مسائل کے بارے میں پتہ چل گیا ہوگا جو کہ آپ کو فیس کرنے پڑ سکتے ہیں. میں آپ کو مزید اس طرح کی ویڈیوز مزید آگے بھی پیش کرتی رہوں گی، دکھاتی رہوں گی. تو آپ نے اس چینل پہ بنے رہنا ہے اور میری ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں کامنٹ کے ذریعے.
تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔